आप नहीं बता सकते, दिखा सकते हो कि हजरत अबू बकर सिद्दीक को रसूलुल्लाह ने सिद्दीक अकबर कहा हो, हजरत उमर फारूक को रसूलुल्लाह ने फारूक कहा हो, हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन को रसूलुल्लाह ने ज़ुन्नुरैन कहा हो, कहीं नहीं दिखा सकते हो। पिछली क्लिप में हमने हुजूर सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों से यह साबित किया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला को सिद्दीक कहा, हजरत जिब्रील अमीन ने सिद्दीक कहा, बल्कि खुद अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें सिद्दीक कहा और उनका लकब सिद्दीक आसमान से उतारा। अब इस क्लिप में हम इंशाअल्लाह ताला मौलाए कायनात शेर खुदा फातिह खैबर दामाद पैगम्बर हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हो के इरशादात की रोशनी में यह बात साबित करेंगे कि हजरत मौला अली ने भी इस बात की गवाही दी है कि अल्लाह ताला ने हजरत अबू बकर का लकब आसमान से सिद्दीक उतारा और हुजूर ने उन्हें सिद्दीक कहा, जिब्राइल अमीन ने उन्हें सिद्दीक कहा। और इसके अलावा हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम मोहम्मद बाकर, इमाम जाफर सादिक रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन के अकवाल से भी हम ये बात साबित करेंगे कि उन्होंने भी यही फरमाया कि हदीस में हजरत अबू बकर को सिद्दीक कहा गया है, ताकि आप समझ जाएं कि अहले बैत की मोहब्बत का झूठा दावा करने वाला ये नारोलैन मिक्स भाई ये अपनी मोहब्बत में सच्चा नहीं है, दावा बेअसल है, झूठी है मोहब्बत इसकी। अब आइए मौला अली शेर खुदा फातह खैबर दामाद पैगम्बर रदी अल्लाह ताला अन्हो के इरशादात मुलाहजा करते हैं। मौला अली रदी अल्लाह ताला अन्हो का ये इरशाद मुस्तदरक अल सहीहैन में है, जो ये नारोलैन मिक्स भाई जब बैठता है 10x10 के कमरे में तो उसके पीछे वो किताब रखी रहती है, इसको चाहिए कि कम से कम जो किताब रखे है उसे तो पढ़ ले, या सिर्फ जो है साहबा पर तबर्रा बकने ही के लिए ईरान में से पैसा मिलता है तो ईरानियों को चाहिए कि इसको कुछ पढ़ने की भी नसीहत कर दें ताकि अपनी ही बात से जलील ना हो। मौला अली का इरशाद इस तरह से है, अन अबी यहया काल समेत अलियन यहलफु लअन्ज़लल्लाहु इस्मा अबी बकर मिन अस्समाई अस्सिद्दीक, यानी हजरत अबू यहया बयान करते हैं कि उन्होंने मौला अली मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हो को कसम उठाकर कहते हुए सुना कि हजरत अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हो का लकब सिद्दीक अल्लाह तआला ने आसमान से नाजिल फरमाया। मौला अली रदी अल्लाह तआला अन्हो का यह कौल तारीखुल कबीर जो इमाम बुखारी की है उसमें जिल्द 1 सफा 99 हदीस नंबर 277 में है और मुस्तदरक अल सहीहैन में जिल्द 3 सफा 65 हदीस नंबर 4405 पर है। फवाइल अबी बकर जो इमाम अशारी की है उसमें सफा 25 हदीस 6 पर है और अल इबानतुल कुबरा जिल्द 9 सफा 603 हदीस नंबर 157 पर है। तारीख दमिश्क इब्न असाकिर में जिल्द 30 सफा 75 हदीस नंबर 3398 पर है। इसके अलावा तबरानी वगैरह में मौला अली मुर्तजा रदी अल्लाह तआला अन्हो का ये कौल भी मजकूर है, अन अबी यहया हकीम इब्न साद काला समेत अलियन रदी अल्लाह तआला अन्हो यहलफो लल्लाहु अन्ज़ला इस्मा अबी बकर मिन अस्समाई अस्सिद्दीक, यानी हजरत अबू यहया हकीम बिन साद से रवायत है कि मैंने हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हो को अल्लाह की कसम उठाकर कहते हुए सुना कि अबू बकर का लकब सिद्दीक आसमान से उतारा गया। मौला अली का ये कौल मौजमे कबीर जिल्द 1 सफा 55 हदीस नंबर 14 पर है और मारिफतुस सहाबा जो इमाम नुआइम की है उसमें जिल्द 1 सफा 24 हदीस नंबर 66 पर है और अल अहाद वल मसानी जो इमाम इब्न अबी आसिम की है उसमें जिल्द 1 सफा 70 हदीस नंबर 6 पर है और जामिउल अहादीस इमाम जलालुद्दीन सियूती की जिल्द 30 सफा 458 हदीस नंबर 33540 पर है और कंजुल उम्माल फी सुनन अक़वाली वल अफ़ाल में जिल्द 12 सफा 498 हदीस नंबर 35633 पर है और मजमऊ ज़वायद जिल्द 9 सफा 41 हदीस नंबर 14295 पर भी है और फतहुल बारी में जिल्द 7 सफा नंबर 9 पर है। इसके अलावा मौला अली का एक इरशाद और भी है जिसको इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में और भी दीगर किताबों में इमाम नबवी ने तहजीबुल अस्मा वगैरह में नकल किया है। अनिन नज़ाल इब्न सबरता काला कुल्ला ले अली इब्न अबी तालिब रदी अल्लाह अन या अमीरुल मोमिनीन अखबिरना अन अबी बकरिन फकाल ज़ाका इमरून सम्माहुल्लाहु सिद्दीक अला लिसान जिब्रील व अला लिसान मोहम्मद काना खलीफता रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियहु लिदीनिना फरज़ीनाहु लिदुनियाना इसनादुहु जय्यिदुन,
حضرت نزال بن سبرہ سے روایت ہے کہ ہم نے حضرت علی المرتضیٰ سے عرض کی کہ ہمیں حضرت ابو بکر کے بارے میں کچھ بتائیں، تو انہوں نے فرمایا ابو بکر وہ شخصیت ہیں جن کا لقب اللہ رب العزت نے حضرت جبریل امین علیہ السلام اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے صدیق رکھا، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ تھے، پس جس شخص سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے دینی معاملات میں راضی ہوئے ہم اس سے اپنی دنیاوی معاملات کے لیے راضی ہو گئے۔ مستدرک الصحیحین جلد 3 صفحہ 65 حدیث نمبر 4406، تاریخ الخلفاء جلد 1 صفحہ 28 پر حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول موجود ہے۔ اور اس کے علاوہ کچھ اختصار کے ساتھ مولا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ قول تہذیب الاسماء جلد 2 صفحہ 479 پر اور الریاض النظرہ فی مناقب العشرہ میں جلد 1 صفحہ 406 پر اور جلد 2 صفحہ 161 پر، یعنی الریاض النظرہ ہی میں یہ قول مولا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موجود ہے۔ اس کے علاوہ حضرت سیدنا امام زین العابدین اور خود اہل بیت اطہار میں حضرت امام جعفر صادق، امام محمد باقر، ان کی گواہیاں بھی ملاحظہ فرما لیں۔ ان جعفر ابن محمد ان ابی کالا جا رجل الى ابی فقال اخبرنی ان ابی بکر کالا عن الصدیق تسل کالا رحمک اللہ وتسمیہ الصدیق کالا ثقلت کا ام کا قد سماہ صدیقا من ہوا خیر منی ومن کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والمہاجرون والانصار فمن لم یسمیہ صدیقا لا صدق اللہ قوله فی الدنیا والآخرہ اذهب فاحب ابا بکر و عمر و تولهما فما کان من اثم ففی عنقی، یعنی حضرت امام جعفر صادق حضرت سیدنا امام محمد باقر سے روایت کرتے ہیں کہ ایک آدمی میرے والد محترم حضرت سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور اس نے کہا مجھے حضرت ابو بکر کے بارے میں بتائیں، تو آپ نے فرمایا تم صدیق کے بارے میں سوال کرتے ہو؟ سائل نے کہا آپ بھی انہیں صدیق کہتے ہو؟ امام زین العابدین نے فرمایا کہ تجھے تیری ماں روئے، ابو بکر کو ان ہستیوں نے صدیق کہا جو مجھ سے اور تجھ سے افضل ہیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجرون و انصار نے، جو انہیں صدیق نہیں کہتا اللہ تعالیٰ اس کی بات کی تصدیق نہ کرے۔ اور آپ نے فرمایا جاؤ حضرت ابو بکر و عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے محبت کرو اور دونوں کی ولا اختیار کرو، اگر تجھ پر کوئی بوجھ آیا تو وہ میری گردن میں ہے۔ دیکھ لیں اس میں کہ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام حضور ہی نے صدیق رکھا ہے اور وہ خود ان کو صدیق کہہ رہے ہیں، اور جو ان کی صدیقیت کا انکار کر رہا ہے اس کو زجر و توبیخ کر رہے ہیں۔ معلوم ہوا نار العین مکس بھائی خود اہل بیت اطہار کی تعلیمات کی روشنی پر گامزن نہیں ہے، ان کی دی ہوئی تعلیمات پر قائم نہیں ہے۔ یہ امام زین العابدین کا قول جو میں نے پیش کیا یہ سیر و اعلام النبلاء میں جلد 5 صفحہ 338 اور تہذیب الکمال فی اسماء الرجال جلد 20 صفحہ 394 پر موجود ہے۔ اس کے علاوہ امام دارقطنی نے بھی حضرت ابو جعفر محمد بن علی رضی اللہ تعالی عنہم کا یہ قول نقل کیا ہے، عن عروة بن عبد الله قال سألت أبا جعفر محمد بن علي عن حلية السيوف فقال لا بأس به قد حل أبو بكر الصديق رضي الله عنه سيفه قال قلت وتقول الصديق قال فوسب وسبة واستقبل القبلة ثم قال نعم الصديق نعم الصديق نعم الصديق فمن لم يكن له الصديق فلا صدق الله له قولا في الدنيا والآخرة، يعني عروہ نے حضرت عبداللہ سے روایت کی، وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت ابو جعفر امام محمد باقر سے تلوار کو ملمع کروانے کے بارے میں پوچھا تو آپ نے فرمایا اس میں کوئی حرج کی بات نہیں کہ حضرت ابو بکر صدیق نے بھی اپنی تلوار کو ملمع کروایا ہوا تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا آپ انہیں صدیق کہتے ہیں؟ فرمایا ہاں وہ صدیق ہیں، ہاں وہ صدیق ہیں، ہاں وہ صدیق ہیں، اور جو انہیں صدیق نہ کہے اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی بات کو سچا نہ کرے۔ اور ابن الجوزی نے بھی
یہ الفاظ زائد لکھے ہیں کہ حضرت امام محمد باقر چھلانگ لگا کر قبلہ رو ہو گئے اور فرمایا ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے، اور حدیث میں بھی یہی آیا ہے۔ تو یہ خود امام محمد باقر کی گواہی ہے، وہ خود کہہ رہے ہیں کہ حدیث میں یہی آیا ہے، یعنی ان کو صدیق ہی کہا گیا ہے۔ لہذا میں نے جو احادیث اور مولا علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے اقوال اور اہل بیت کے اماموں کے اقوال پیش کیے، ان سے ثابت ہوتا ہے کہ حضرت ابو بکر کو اللہ تبارک و تعالی نے صدیق کہا، حضور نے صدیق کہا، جبریل امین نے صدیق کہا، خود مولا کائنات نے صدیق کہا، اور اس بات کی گواہی بھی دی کہ ان کو حضور نے، جبریل امین نے صدیق کہا، اور اللہ نے آسمان سے ان کا نام صدیق اتارا۔ اور امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق کے اقوال سے بھی یہ بات اظہر من الشمس ہو گئی کہ ان لوگوں نے خود صدیق کہا اور اس بات کی گواہی دی کہ حدیث میں بھی انہیں صدیق کہا گیا ہے۔ اس کے باوجود کوئی اہل بیت کی محبت کا دم بھرے اور ان کی تعلیمات سے ہٹ جائے تو وہ شخص اہل بیت کے مشن پر نہیں ہے، اہل بیت کی تعلیمات پر نہیں ہے، اپنی محبت کے دعوے میں جھوٹا ہے، دعویٰ بے اصل ہے، جھوٹی ہے محبت اس کی۔ اللہ تعالیٰ ان رافضیوں، تفضیلیوں اور تبرائیوں کی فتنے سے اہل سنت والجماعت کے افراد کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ آمین آمین۔ بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ علیہ وسلم، واللہ تعالیٰ عالم۔ السلام علیکم۔